अभी हम मौजूद हैं श्रीनगर के एसएमएचएस हॉस्पिटल में और आप मेरे पीछे जो फैमिलीज देख रही हैं, अभी कुछ देर पहले उनकी एक बच्ची है जिसका निकाह हुआ था नूरबाग पालपुरा इलाके में और कनीपुरा की ये फैमिली है और यहाँ पे एहतजाज करें क्योंकि उसका इंतकाल अभी कुछ देर पहले हुआ है। आप देख सकते हैं सीधे मनाजिर श्रीनगर के एसएमएचएस हॉस्पिटल से और यहाँ पे आपके क्या दो साल पहले मैमूना का निकाह हुआ था श्रीनगर के पालपुरा इलाके में और उसके बाद जो है ये मैमूना जो है ये कनीपुर इलाके की है और उसके बाद आज सुबह जो है इसको रेफर किया गया एसएमएचएस हॉस्पिटल और अभी कुछ देर पहले उसका इंतकाल हुआ है। अब देख सकते हैं श्रीनगर के एसएमएचएस इलाके में हैं हम और यहाँ पे जो है प्रोटेस्ट हो रहा है और ये कह रहे हैं कि हमें डिमांड चाहिए। क्या क्या चुनौती नजर दिन मोल उस बीमार वह गई ना गर गर नजर दिन नीच कूर त्रेन रेतन जुमा दह पा ग तुम तबर टास द्रुस नेच तो लग गुम कल पे नारि कर्मुत ये पास कर्म तो नर तेन बस माम یہ آمت پانچ دہن دور مال اوترا وہ کھت جمعہ دہ واپس صبح ووت فون امس گئی اس پہ دلیل پوسٹ مارٹم کر دپان تم گاڑی واڑی درام اک سائڈ دو میس بچی خاندار کامہ پہ گیس بہت کیا دس تمہیں تبر تمہیں یار کوٹ پہ پہ یار نر کم گاگ دام اچھا وا پھون سر چیزن ہر پہ درام خاندار واندان کہینی تم تران سوری کم سور صدر کاک صدر کاکنس ون سا کور سکھ میرے کور کیا ونو کیا کورس دمس سزا قدلس ملن آج وی آج کس کور پگہ کران بیس کور امس گو کٹ گھ سزا دن یہ گو دام مول پڑا ول بس مول تھا امس مول وچن سہ کیا ول بہ پاپ ول بہ ناظرین یہ سری نگر کے جو آؤٹسکرٹس علاقہ ہے پالپورہ وہاں پہ یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ ایک لڑکی جو ہے میمونہ وہ جو ہے سری نگر کے نوگام علاقے کی ہے اس کے بعد
آج صبح یہ واقعہ پیش آیا اور کہا جا رہا ہے کہ اس کے ساتھ جاتی ہوئی کیا دلیل موج میمونہ سے کیا سب جو بس نس پائی ہو جے سے گاد بیت اچ وہ فون ہے اس کا تاس کون تاس اس نے کون لو دو میں شان پائی کھان دار ان میں شان پائی او چھ تا تا جو تا وتا ہم سے سکین لڑے وڑے من سے کی نو کی یہ کر گئی تور کر گئی یہ واپس یہ کا شما دو اس کا جو میں ظفر وجی وجی دفن پر کی منو صبح کی اور سے کھان دار کیا ونن دوبن یو ریو کو ہسپتال تو میں چھتا واسطو بس کون تو دو میں شم پائی وہ سے کھان کے مستیشن پائی نہ نہ سے دو کھان واٹ مال کیا چھ تو بچان واس کیا گس یہ یا جی یا کھائی کو سازا سازا بھی کیا اس سے تناز مناز وے نہ کہے امن اسہ لڑے وڑے یتن اسہ گرے اسہ پائے اسہ فون دب کو لویو قبر دب کلس اچھا دورا ہسپتال اچھا منہ پلس ولم چھ کوڑ اتس کت اچھا بوت اتو رسا سا گزری اچھا یتھ کوتل کوڈن کوتل اچھا منہ کوتل ازی بین سو ازی یا جس گاری ماج دی بین سو پی کے یمس گاری ماج دی بین سو کیا اچھا اچھا نہ کھاج کیا اچھا گاری ان زی یو سب ہس من سرگی اچھا اچھا ماج وچ سم ناظرین یم چھ فیملی یس سرینگر کس کنہ ہم علاقہ سے مسی سیز کرن مگر پگہ تراون تم سہ یلو رپیو دس مگر تو ہن وچ اس آج چھ سنن پگہ چھ میمونہ کے بھائی سے بات کرنے کی کوشش کریں گے اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کیا واقعہ ہوا ہے جی اشمن تو پنو ناؤ تو کیا وجہ بوئے تھی میمونہ بردر اس صبح کور ہمسائے ورکو ہمسائے فون ہوں اتھ لوگ امس دب اس وات ہیڈ وون یہ ختم امس کل ٹوٹمت امس ترے وار ٹور وار کرمت کلس امس برین سوری نبر درامت بیچک امس نر ژٹمت سہ قتل تو روٹک ڈل سہ بند دلیل کیا سپدے کیا پی پی کیا دلیل سے پی اچھا ٹوٹلی پی اچھا پی کیا دلیل لڑائی نا لڑے زہ نا خاندار سے واری اصل خاندار سے گھر کہین امس خاندار سنز بی کاکن گھر بس یمی مر تم سنز موج بیچ قتل اسمت تت بیچ تت اسمت کہین مطلب امس کیا مطلب امس سے سا دشمنی کہین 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 امس اصل یہ امس برابر نیچی سند پر رچھان ٹور اخ لکٹ ورسی بچی امس گئی یمے زری خاندر امس ورس بچی باقی امس خاندار سہت بہت تمہس بچار سہن کامہ سہ گھر کہین پولیسن کاروائی تم کرسٹ کیا پولیسن کور اثر روس اس کو روٹک دستی سہ روٹک دستی سہ ون بند بی کور شراک کٹ شراک سے تم تمس حصہ کرمت سہ روٹ تمو سہ ویپن تہ مڈر ویپن تہ چلو شکریہ اس سے کت کرنے خاطر یہ آپ تصویریں شری نگر کے ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل سے دیکھ رہے ہیں اور یہاں پہ جو ہے ایک فیملی ابھی احتجاج کر رہی ہے کیونکہ ان کی جو بچی ہے جو لخت جگر ان کی ہے وہ دو سال پہلے اس کی شادی پالپورہ علاقے میں ہوئے شری نگر کا آؤٹسکرٹس علاقہ ہے وہاں پہ ہوئی ہے اور اس کے بعد جو ہے آج کل یہ واقعہ پیش آیا اور اس کے بعد ہی جو ہے ان کو شری نگر کے ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا ہے اور اس کے بعد ابھی کچھ دیر پہلے ان کی موت واقعہ ہو چکی ہے فیملیز کا کہنا ہے کہ اس جس نے یہ قتل کیا اس کو پیش کیا جائے حالانکہ پولیس نے کارروائی کی ہے پولیس نے ایک وہ جو مکان ہے اس کو بھی سیل کیا ہے اور اس کے بعد جس شخص کے اوپر یہ آروپ ہے اس کو بھی حراست میں لیا ہے ابھی کچھ دیر پہلے اس کے بعد انویسٹیگیشن بھی جاری ہے لیکن ابھی جو باڈی ہے وہ پوسٹ مارٹم کے لیے جو ہے میڈیکل کالج گئی ہے اور اس کے بعد ہی جو ہے اس باڈی کو جو ہے آخری لوازمات کے لیے اپنے گھر والوں کو سونپی جائے گی لیکن آپ کو بتائیں کہ دو سال پہلے میمونہ کی شادی شری نگر کے پالپورہ علاقے میں ہو اور ایک بیٹی ہے اس کی جو ایک سال کی بیٹی ہے اور آج یہ واقعہ پیش آیا ہے آپ کو بتائیں کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے ایسے واقعہ پیش آئے لیکن آج شری نگر کے پالپورہ علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اور یہ آپ مناظر شری نگر کے ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل سے شری نگر کے ہاسپٹل سے دیکھیں اور ان کی جو والدہ ہے میمونہ کی والدہ ہے وہ بھی ابھی یہاں پہ ہے اور ان سے بھی بات کریں گے پھر سے بات کریں مجھے کیا چھوٹی بہسان ہوئی
دپان سُہ روٹُک سُہ روٹ پُلیٖسن اہن حظ روٚٹمُت حظ آز چھُ أکیٛاہ پنٛدہن دۄہن یہِ چھَس مو بہٕ چھَس چیچے بہٕ چھَس نہٕ واپَر کانٛہہ پنٛدہن دۄہن حظ کھٔژمٕژ مٲلۍ یِمن صاف صفٲیی کرنہِ مٲلِنٮ۪ن زٕے دۄہ نہ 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 نہ